السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام، میں نے سورہ کہف سورہ نمبر 18 کی آیت نمبر 10 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے مثالی نوجوان کے تعلق سے چند باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہے. پچھلی نشست میں الحمدللہ ہم نے جوانی کی اہمیت اور اچھی طریقے سے استعمال کرنے کا فائدہ کیا ہے اس کے بارے میں تذکرہ کیا. اب کچھ نوجوانوں کا تذکرہ آپ کے سامنے ہے. اگر ہم اور آپ مثالی نوجوان بن جاتے ہیں تو ہمارا بھی فائدہ، خاندان کا فائدہ، ملک کا فائدہ اور دنیا میں بھی فائدہ اور مرنے کے بعد بھی فائدہ ہے. دیکھ لیجئے، چند چیزوں کی اصلاح بہت ضروری ہے. اگر ہم اور آپ اس کی اصلاح کر لیتے ہیں تو نوجوانوں سے سیکھ لیتے ہیں تو ہمارا بڑا فائدہ. جیسے بال کا مسئلہ ہے، فٹ بالر کے حساب سے بال رکھیے گا، کھلاڑی کے حساب سے بال رکھیے گا. اچھا آپ ہی بتائیے، فلمی دنیا کے جو ہیرو ہیں اس کے حساب سے بال رکھیے گا. ارے بال رکھنا تو صحابہ کرام کے طریقے پر رکھیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر رکھیے، اولیاء اللہ کے طریقے پر رکھیے. وہ لوگ کیسے رکھتے تھے؟ ایک حدیث میں سنانا چاہتا ہوں، بھائی ہو تو ایسا بال کے سلسلے میں کتنا فکر مند رہے اور اپنی پینٹ کے سلسلے میں بھی فکر مند رہے. ہمارے اور آپ کے پینٹ کتنی لمبی ہے؟ ارے مولوی صاحب، مارکیٹ میں اتنی لمبی ہی ملتی ہے تو کیا کریں. میں آپ کی بات بالکل مان گیا، مارکیٹ میں لمبی ملتی تو مارکیٹ میں کینچی بھی ملتی ہے کہ نہیں؟ صحیح بولیے، کینچی ملتی ہے نا. تو جب کینچی بھی ملتی تو لے کر پینٹ کو کاٹ دینے کا؟ ارے مولوی صاحب، اتنا کون کرے گا بھائی. مثالی نوجوان بننا تو کرنا پڑے گا. الحمدللہ بہت سارے نوجوانوں نے کاٹ دیا، کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ نچلا حصہ جو ہے وہ آگ میں جلے گا، اور وہ اس حدیث کو اچھی طریقے سے جانتے ہیں. صحیح بخاری کتاب اللباس کتاب نمبر 77، حدیث نمبر 5787، ما اسفل من الکعبین من الازار ففی النار، جو ٹخنے کے نیچے ہے جتنی بھی چیزیں سب چیزیں آگ میں جلے گی، وہ حصہ آگ میں جلے گا. تو بولے مولوی صاحب چلے گا، جلے گا، چلے گا. کاہے چلے گا بھائی؟ آگ میں جلے گا. اچھا ایک ماچس جو ہے نا، آپ مار کے دیکھیے، تھوڑا انگلی میں مار کے دیکھیے، کتنا مزہ آتا، مزہ آتا پتہ چل جائے گا. اس لیے وہ حصہ آگ میں جلے گا. صحابی کا واقعہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے بھی محبت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے بھی محبت. نعرہ بڑا لمبا ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں. کاش کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ماننے والے ہو جاتے تو الحمدللہ فائدہ ہی فائدہ. آئیے خریم اسدی کی طرح ہو جائیے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بڑا فائدہ. سنن ابی داؤد کتاب اللباس کتاب نمبر 31، حدیث نمبر 4089، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز بھی پیارا ہے، اس لیے ذمہ داروں کو بھی چاہیے کہ پیارے انداز سے نوجوانوں کو سمجھائے. آج کل ہوتا ہے کہ اچھا یہ بول، میں تیرا باپ ہوں یا تو میرا باپ ہے؟ اے میں بوڑھا ہو گیا، بال سفید ہو گئے، مجھے سمجھانے چلا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز کتنا پیارا ہے، پہلے تعریف کرتے پھر غلطی کی اصلاح کرتے. نعم الرجل خریم الاسدی لو لا طول جمته و اسبال ازاری. خریم اسدی بڑے اچھے آدمی ہیں، لیکن پہلے تعریف کی کیونکہ آپ غلطیوں کی اصلاح کرنا چاہ رہے ہیں. کاش کے بال کو ذرا کم کر لیتے اور ٹخنے کے اوپر کر لیتے. خریم اسدی مجمع میں موجود نہیں ہے، یہ حدیث ہمارے لیے بھی ہے. فبلغ ذلك خریمن، تو خریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک یہ بات پہنچی تو کیا کیا؟ گئے بازار میں، گئے کینچی لے آئے، بال کاٹ لیا. ورفع ازارہ الى انصاف ساقیہ، اور اپنے ٹخنے کے نیچے جو تھا کپڑا اس کو آدھی پنڈلی تک لے آئے. یقین مانیے، اگر اوپر کر لیتے نا تو کہیں کہیں پر لوگ مذاق اڑاتے، او ہو چھوٹے بھائی کا پائجامہ پہن لیا کیا؟ ارے بھائی مذاق کیا اڑانا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر عمل کر رہے ہیں، کیونکہ ٹخنے کے نیچے جو رہے گا سب آگ میں جلے گا. تو مثالی نوجوان وہ ہے جو خریم اسدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح اپنے کپڑے کو اوپر کر لے. مثالی نوجوان وہ ہے جو پلانا چھوڑ دے، بہت ڈوب گئے، بہت پلا لیا، آئیے انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح ہو جائیے. صحیح بخاری کتاب المظالم کتاب نمبر 46، حدیث نمبر 2464، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، کنت ساقی القوم فی منزل ابی طلحہ،
कि मैं अबू तलहा के घर लोगों को पिला रहा था। ओहो, पिला रहा था, बहुत मज़ा आया। देखिए ऐसी बात करते, हंगामा है क्यों बरपा, थोड़ी सी जो पीली है, हंगामा है क्यों बरपा, थोड़ी सी जो पीली है, डाका तो नहीं डाला, चोरी तो नहीं की है। इसलिए पीने के बाद आप देखिएगा उर्दू बड़ी अच्छी बात करते, अरे अपन का तो ऐसा है तो आपका कैसा है, और कहाँ कहाँ पड़े रहते हैं, गटर में है, अगर जान निकल जाए तो। इसलिए ज़रा बचिए, रुक जाइए, तौबा इस्तगफार ख़त्म, सहाबी की तरह हो जाइए। ये क्या, तो जब आवाज़ लगाने वाले ने आवाज़ लगाई, कहा अला इन्नल खम्र कद हुर्रिमत, लोगो शराब हराम है। अबू तलहा अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर पे जितने लोग थे ये आवाज़ पहुँची, तो वो कहते हैं अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को, मुझे मेरे अब्बा ने कहा उखरुज, निकलो, ये जितने भी है ना शराब का जितने भी है सबको बहा दो। मैं निकला, मैं बहा दिया, आगे का फजरत फी सिककिल मदीना, मदीना की गलियों में शराब बहने लगी। मेरे भाइयों, नौजवानों से कहता हूँ, सबसे भी कहता हूँ, ये सब पीना छोड़ दीजिए, सब चीज़ की बर्बादी, पैसा बर्बाद, वक्त बर्बाद, जिस्म बर्बाद, आबाद क्या हो रहा बताइए, आबादी कुछ है, कुछ नहीं, सब बर्बादी बर्बादी बर्बादी, आबादी के लिए कोशिश कीजिए तो फ़ायदा। मिसाली नौजवान कौन है, अच्छा नौजवान कौन है, बेहतरीन कौन है, उसे सब पता है कि भाई अगर किसी लड़की के चक्कर में रहेंगे तो मसला गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या फरमाया, सही बुखारी किताब उन्निका किताब नंबर 67 हदीस नंबर 5096 माँ तरक तो बादी फितनतन अजर अल रिजाल मिनन निसा, मैंने अपने बाद सबसे बड़ा फितना जो मर्दों के लिए छोड़ दिया है वो है औरत का फितना। कुछ खवातीन को शिकायत होगी, अरे मौली साहब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा क्यों फरमाए, भाई तमाम औरतें फितना नहीं है, लेकिन जो फितने वाला काम करेगी, फंसाने वाला काम करेगी, इधर उधर काम करेगी, वो फितना है। जो गलत रास्ते पर चलने के लिए कहेगी, इधर उधर चक्कर में रहेगी, तो ये सब मसला जब चलता परेशानी बढ़ती, तो ऐसी औरतें ऐसी लड़कियां जो है वो फितना है, इसलिए बच के रहना चाहिए। लेकिन माशाल्लाह कुछ अल्लाह वाली औरतें भी हैं, अगर कोई गलत काम करता तो उसको रोकती। एक हदीस के अंदर आया, सही बुखारी किताबुल अदब किताब नंबर 78 हदीस नंबर 5974, तीन आदमी का वाक्य जानते हैं आप, उसमें से जो बीच वाला आदमी था उसने क्या कहा, मेरी चचाजाद बहन थी, बड़ी खूबसूरत थी। अब देखिए खूबसूरती का तस्करा हो रहा है भाई, वही ना, और शादी से पहले आप याद रखिएगा हर तरफ जो नज़र उठती, इसलिए नज़र जहरीला तीर है और शैतान का तो घातक है, इसलिए ज़रा उसको बचा करके रखिएगा, झुका करके चलिए, बड़ा फ़ायदा है, बड़ा फ़ायदा, उसमें फ़ायदा ही फ़ायदा, और अल्लाह ताला आपके दिल में हलावत ताजगी डाल देगा। तो क्या हुआ, मेरी चचाजाद बहन थी, बड़ी डेग थी, बेचारी मजबूर हो गई, तो आप तैयार होना 100 दिनार देना, पैसे बहुत बर्बाद होते, हाँ लड़की के चक्कर में पड़िएगा, जेब ढीली हो जाएगी, रोड पर आ जाइएगा, कंगाल हो जाइएगा, सेहत भी बर्बाद, जेब भी बर्बाद, सब बर्बाद, इसलिए बच के रहना। 100 दिनार पर माहदा तय हुआ, बोले ठीक है। जैसे गलत काम करने के लिए बैठे, उस अल्लाह वाली ने कहा, या अब्दुल्ला इत्तकिल्ला वला तबतहिल खातमा इल्ला बिहक, अल्लाह का बंदा अल्लाह से डर जा, गलत काम मत कर, काहे को तोड़ रहा है, अभी मार दिया ही नहीं तोड़ रहा है, शादी करके भाई मिले, कोई हर्ज की बात नहीं, ये गलत काम मत कर। तो अल्लाह वाली कुछ ऐसी भी है बहनें जो मना करती। मिसाली बहन तो वो है, मिसाली नौजवान तो वो है, मैं भाई से भी बात कर रहा हूँ, बहन से भी बात कर रहा हूँ, आपकी शादी भी मिसाली होनी चाहिए। कोई भी पैगाम दे दे, ना अकल ना शक्ल, भैया अकल भी लगाने का, शक्ल भी लगाने का, ठीक है, अल्लाह ताला शक्ल को नहीं देखता, दिल को देखता, लेकिन इंसान को जो छूट है, जहाँ तक चॉइस दिया गया है, भाई खूबसूरती को, खूबसूरती की वजह से भी शादी की जाती है, खूबसूरती को देखकर भी करते, हर्ज की कोई बात नहीं, कौन मना कर रहा, लेकिन दीनदारी को लाजिम पकड़ना। उम सुलैम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शादी मिसाली है, और मोहर भी मिसाली मोहर है, अल्लाह अकबर, लंबे लंबे बांध देते, पहली रात हाथ जोड़ के खड़े हो जाते, माफ़ कीजिएगा, माफ़ नहीं करने का, भाई आपको देना ही पड़ेगा चाहे जहाँ से भी हो। तो उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास पैगाम भेजे, अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अभी नहीं बने, यानी कलमा नहीं पड़े, पैगाम भेज दिया। तो कहा उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने, वल्लाही मा मिस्लुका या अबा तलहा युरद वलकिन्नक रजुलुन काफिरुन व अना इमरातुन मुस्लिमा। अबू तलहा, आपका पैगाम तो अच्छा है लेकिन आप काफिर हैं, मैं मुसलमान औरत हूँ। बहनों के लिए बड़ा पैगाम है, आप कॉलेज में हैं, स्कूल में हैं, कहीं भी हैं, पड़ोस में भी हैं,
اسلام سے محبت اور مثالی بنیے تاکہ آپ کی شادی مثالی ہو اور نکاح مثالی ہو. کہا ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اگر آپ کلمہ پڑھ لیتے یہی ہمارا مہر. ابو طلحہ انصاری نے کلمہ پڑھ لیا, یہی مہر ہو گیا. مثالی نوجوان کون ہے؟ وہ ہے کہ اگر برائی کے لیے کوئی دعوت دے تو اس دعوت پہ لبیک نہیں کہنا, بچ کے رہیے گا. ولا تقربوا الزنا انہ کان فاحشہ وساء سبیلا, سورہ اسراء سورہ نمبر 17 آیت نمبر 32. زنا کے قریب مت جاؤ, وہ بری چیز ہے, قریب جانے سے منع کیا گیا. تو ادھر ادھر تانک جھانک, فوٹو دیکھنا, ادھر ادھر کرنا, نظر اٹھانا, یہ سب راستہ ہے, لے کے جاتا, بری چیز ہے, برا راستہ ہے. تو اس لیے موقع بھی ملے تو چوکا نہیں مارنے کا. کتنے لوگ موقع ملتے ہی چوکا مار دیتے اور خوش ہوتے. جی نہیں, آپ دیکھیے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی پڑھے گی نہیں پڑھے, سورہ یوسف پڑھے گی نہیں پڑھے. مثالی نوجوان ہوئے, سورہ یوسف پڑھ لے, پڑھ لے سورہ یوسف. سورہ یوسف پڑھیے, زندگی آپ کی انشاءاللہ بدل جائے گی, پڑھ کے دیکھیے. اچھا, سورہ یوسف کا نمبر کتنا ہے یاد ہے؟ ارے مولوی صاحب کہاں وہ سب یاد کر لیجیے, بہت آسان ہے. سورہ یوسف سورہ نمبر 12 اور پڑھیے آیت نمبر 23 سے 29 تک پڑھتے چلے جائیے. وراودته التي هو في بيتها عن نفسي وغلقت الابواب وقالت حيت لك قال معاذ الله انه ربي احسن مثواي. بہلایا پھسلایا, دروازوں کو بند کر دیا. اب وہاں کون دیکھ رہا ہے؟ کوئی دیکھ رہا ہے؟ ایک دروازے کی بات نہیں ہو رہی, دروازوں کو بند کر دیا. اس عورت نے کہا آؤ ہمارے ساتھ, یہاں رکیے. اگر مارکیٹ میں نکلتے اور ایسی عورت مل جاتی جو بن ٹھن کے باہر نکل رہی ہے, تو وہ گویا کہ امراۃ العزیز, عزیز کی بیوی کا رول ادا کر رہی ہے. اور اگر کوئی عورت شرم و حیا کے ساتھ نکل رہی ہے پردے کے ساتھ, تو وہ شعیب کی علیہ السلام بھی بولیے, یا شعیب نیک آدمی ہے یہ بھی بولیے, ان کی دونوں بیٹیوں جیسا رول ادا کر رہی ہے. تمشی الاستحیاء, سورہ قصص سورہ نمبر 28 آپ پڑھیے آیت نمبر 23, 24, 25, کہ وہ شرم سے چلتی. اب یہ دونوں طریقے کا رول ہے قرآن کے اندر. تو ایسا بننا یا ویسا بننا, تو مثالی بننا چاہیے جیسا شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹیاں تھیں, نہ کہ ایسا بننا. تو کہا آؤ برائی کے لیے, لیکن یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کیا؟ قال معاذ اللہ. دیکھیے اللہ کا ڈر اور خوف ہی بچانے والا. لا قانون بن جائے, قانون بننا چاہیے, اچھی بات ہے, سب کچھ ہو, لیکن ہمیشہ پولیس والے لاٹھی لے کے کھڑے رہیں گے کیا؟ ہمیشہ ڈنڈا رہے گا کیا؟ ایک ایسا ڈنڈا ہے جس کو کوئی دیکھتا نہیں, وہ اللہ کا ڈر اور خوف. اگر یہ دل کے اندر آ جائے آدمی فوراً توبہ استغفار کر لے گا. اس لیے کبھی بھی آپ کا من للچائے, کچھ ہو, میرا رب مجھ کو دیکھ رہا ہے, میرا رب مجھ کو دیکھ رہا ہے, میرا رب مجھ کو دیکھ رہا ہے, یہ چیز اگر پیدا ہو گئی تو برائی سے خود بخود بچے رہیں گے. اور کاہے کو ادھر ادھر جانے کا؟ مثالی نوجوان تو وہ ہے جو اچھے دوستوں کے ساتھ رہے. آئیے انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح ہو جائیے, ان کے دوست لوگ کیسے ہیں؟ اگر آپ شرابی, کبابی, جواری, بیمان, لچے, لفنگے, جو گالی بکنے والے ہیں, اوباش قسم کے ہیں, ادھر ادھر اپنا وقت برباد کر رہے ہیں, وہ سوئی بھوکنے والے, جانتے ہیں نا سوئی بھوکنے والے کو, اندر گھسا گھسا کے ڈال رہے ہیں, پھونک رہے ہیں, سونگ رہے ہیں, اگر ویسے لوگوں کے ساتھ رہیے گا تو ختم, گئے کام سے. کیسے لوگوں کے ساتھ رہنے کا؟ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے لوگوں کے ساتھ رہنے کی خواہش کرتے, ویسی خواہش ہم سب کی ہو. جیسی سنگت ویسی رنگت, حدیث کے اندر کیا آیا؟ صحیح مسلم کتاب البر والصلہ کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 2639. ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ اور کہا متسا قیامت کب آئے گی؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وما عادت لہا, آپ نے کیا تیاری کی ہے؟ پہلے صحابہ کرام ایسے سوالات کیا کرتے تھے. آج کل ہم اور آپ مولوی صاحب کے پاس کس لے جاتے ہیں؟ مولوی صاحب ذرا دعا کر دیجئے کاروبار اچھا چل جائے, اور جب اچھا چل جاتا تو مولوی صاحب کا فون بھی نہیں اٹھاتے, بھائی ایک فون بھی نہیں کرتے, مولوی صاحب بہت اچھا ہوا آپ نے دعا کر دیا, الحمدللہ کاروبار اچھا چل رہا ہے, بہت اچھا. ہمارے یہاں تو نہ شکریہ, کہاں شکر گزاری ہے. تو آئے پوچھا کہا قیامت کب آئے گی؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیاری کتنی کی ہو؟ کوئی تیاری نہیں, لیکن ایک چیز ہے. انہوں نے یہ کہا میں اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّكَ مَعَ مَنْ أَحْبَبْتَ, تو جس سے محبت کرتا ہے اسی کے ساتھ رہے گا. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب سے میں نے اسلام قبول کیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مجھے سب سے زیادہ خوش کرنے والی یہی ملی کہ تو جس سے محبت کرتا ہے اسی کے ساتھ رہے گا. تو آپ بال کاٹنے والوں سے محبت کرتے ہیں, فٹ بالر سے محبت کرتے ہیں, کیجئے بھائی. کھلاڑی سے آپ کو محبت ہے,
بے نمازی سے محبت ہے، شرابی سے ہے، جواری سے ہے، بےمان سے ہے، محبت کیجئے کس سے؟ جس سے انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محبت کی، فانا احب اللہ و رسول و ابا بکر و عمر و ارجو ان نکون منہ و علم عمل بعمالہم، میں اللہ سے محبت کرتا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرتا ہوں، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرتا ہوں، گرچہ میرے اعمال ان جیسے نہیں ہیں لیکن مجھے امید ہے انہی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ بھلا بتائیے مرنے کے بعد کس کے ساتھ آپ نے اٹھنا؟ ہپی کٹ والے کے ساتھ، فٹ بالر کے ساتھ، گیند لے کے اٹھیے گا؟ کس کے ساتھ اٹھے گا بھلا بتائیے؟ کس کے ساتھ اٹھنا چاہتے؟ نیک لوگوں کے ساتھ نا بھائی، تو جس سے محبت کیجیے گا اسی کے ساتھ اٹھیے گا۔ محبت کو بدل ڈالیے، پیمانہ بدلیے، اللہ سے محبت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، صحابہ کرام سے محبت، تو یہ بڑا فائدہ، تو یہ پیمانہ اگر بدلے گا تو فائدہ اچھا ہوگا۔ آئیے اور بھی لیتے ہیں، مثالی نوجوان کون ہے؟ مثالی نوجوان تو وہ ہے رات کی نماز، تہجد کی نماز کا اہتمام کر، یہی تو اصل تربیت ہے۔ آج کل ہماری مسجدوں میں کون آتے بھائی؟ چاچا آتے، بزرگ آتے، الحمدللہ مسجد آباد ہے، وہ نہ رہے تو مسجدوں میں تالے لگ جائیں۔ مثالی نوجوان کہاں ہے؟ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے نوجوان کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کی تعریف کرتے ہوئے کہا، صحیح بخاری کتاب التہجد کتاب نمبر 19 حدیث نمبر 1122، نعم الرجل عبداللہ لو کان یصلی من اللیل، عبداللہ بڑے اچھے آدمی ہیں، کاش کے رات کی نماز پڑھتے۔ رات کی نماز کون سی نماز ہوئی؟ عشاء کی نماز، مغرب کی نماز؟ جی نہیں بھائی، وہ تو پانچ ٹائم پڑھنا ہی ہے۔ آج کل کیا ہوتا، اپنے یہاں پانچ چھ ٹائپ کے نمازی ہیں، ایک اصلی، ایک نقلی، ایک وصلی، ایک فصلی، ایک آٹھ کے، ایک کھاٹ کے، ایک 360 کے۔ اصلی والے ماشاءاللہ پڑھ رہے، اللہ ہم سب کو اصلی بنا دے، زور سے بولی آمین۔ کچھ لوگ کیا ہوتے، نقلی ہوتے، بس چل رہا پڑھ لیے۔ کچھ لوگ فصلی ہوتے، پڑھے چھوڑے، پڑھے چھوڑے، پڑھے چھوڑے، کبھی کچھ مسئلہ ہو گیا، زلزلہ وزلہ آیا، آہا مسجد میں آ گئے، زلزلہ ختم، ختم بھائی، ٹینشن فری ہو گئے۔ کچھ لوگ وصلی ہوتے، ملانے والے، اچھا میرا یہ کام ہوگا تو نماز پڑھوں گا، نہیں ہوگا تو نہیں پڑھوں گا، کیوں پڑھوں؟ کچھ لوگ بدنصیب اس ٹائپ کے بھی ہیں۔ پھر اسی طرح کچھ لوگ آٹھ والے، جانتے ہیں آٹھ والے، جمعہ کے دن آ گئے، ماشاء اللہ عطر لگا کے آ گئے، بہترین کپڑا پہن کے آ گئے، سب کچھ الحمد للہ۔ اچھا آپ نمازی ہیں؟ الحمد للہ نماز تو پڑھتا ہوں، ٹھیک ہے۔ کھاٹ والی چلے گئے جنازے کی، اور جنازے میں کون رشتے دار لوگ آتے، دوسرے لوگ کہاں آ رہے ہیں، ٹائم ہے نہیں بھائی۔ اس کے بعد 360 کی، عید اور بقرعید والے نمازی، ایک دن روزہ نہیں رکھیں گے لیکن بہترین کپڑا پہن کے، اور الحمدللہ اس دن پینٹ شرٹ کوئی نہیں پہنتا، کرتی پیجامہ، اور اس کا عطر لگا کے، اور سرما اگر نہیں ملا تو سرما ڈھونڈنے ہی میں ٹائم پاس کرتے رہتے، سرما لگا کے تو جانا ہی پڑے گا۔ جی نہیں میرے بھائی، رات کی نماز، تہجد کی نماز، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریف کرتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عبداللہ بہترین آدمی ہے، کاش کے رات کی نماز پڑھتے۔ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے محبت تو بات سے بھی محبت کیجیے۔ آگے کا جملہ ہے، فقان اباد اللہ ینام من اللیل الا قلیلا، اب عبداللہ اس کے بعد رات میں بہت کم سوتے ہیں، بس تہجد کی نماز میں لگے ہوئے ہیں۔ ان کی شادی نہیں ہوئی تھی، وہ مسجد ہی میں سوتے تھے، آج کون مسجد میں سوئے گا؟ آج کل سونے دیں گے؟ متولی صاحب ہی مار کے بھگائیں گے، چل بھائی بھاگ جا، سونے گا نہیں مسجد میں۔ تو نوجوانوں کو ذرا بنا کے لائیے، بچوں کو لائیے، تب فائدہ ہوگا۔ اگر زیادہ بھگاتے رہیے گا تو مسئلہ گڑبڑ ہو جائے گا۔ مثالی نوجوان کون ہے؟ وہ ہے جو زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رول ادا کرے۔ زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی نے تو قرآن کو جمع کیا ہے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہیں کیا، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہیں کیا، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہیں کیا، کس نے کیا ہے؟ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہیں کیا، کس نے کیا ہے؟ زید بن ثابت۔ وہ بوڑھے تھے، نوجوان تھے۔ کیا ہے حدیث کے اندر؟ صحیح بخاری کتاب و فضائل القرآن کتاب نمبر 66 حدیث نمبر 4986، کام بھی لینے کا انداز ہونا چاہیے۔ کیا پیارا انداز ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلاتے اور تعریف کیسے کرتے، غور سے سنیے گا۔ انک رجل شاب عاقل لا نتہمک وقت کنت تکتب الوحی لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ انک رجل، آپ مرد ہیں۔ کیوں کہا مرد ہیں؟ ارے ذرا جوانی میں تعریف ہو جائے نا تو من کپا ہو جاتا، پھول کے اچھا لگتا۔ آپ مرد ہیں، پھر آپ نوجوان ہیں، آپ عقل مند ہیں، اور آپ وہی لکھا کرتے تھے، آپ کے اوپر کوئی الزام نہیں ہے۔ اب دیکھیں چار پانچ جملے تعریفوں والے ہو گئے، کام لینا۔
اور واقعی ہے ان کے اندر. تو آگے کہا فَتَتَبَّئِ الْقُرْآن فَجْمَعْهُ, اب آپ کو قرآن ڈھونڈ ڈھونڈ کے لانا اور آپ نہیں جمع کرنا. زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اگر مجھے ایک کام ملتا کہ پہاڑ کو اٹھا کر ایک جگہ سے دوسری جگہ رکھ دوں, یہ آسان کام تھا, لیکن یہ کام قرآن ڈھونڈ کے لانے کا, اب بوڑھے آدمی سے کہاں ہوگا, نوجوان ہی کریں گے. تو کہاں ہیں زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے نوجوان, آپ نے کرنا, کوشش کرنی, تب ہو پائے گا, اگر نہیں کریں گے تو بڑا نقصان ہے. آئیے غور کریں, دیکھیں مثالی نوجوانوں کی ایک بڑی لسٹ ہے. انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی بھی زندگی لیجئے تو آپ دیکھیے, ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام ایک نوجوان ہے, وہ نوجوان تحقیق کرتے, تو مثالی نوجوان وہ ہے جو تحقیق کرتا. الحمدللہ جس نوجوان نے ریسرچ کرنا شروع کر دیا, جانچنا شروع کر دیا, منزل ان کو مل ہی جاتی. آئیے دیکھیے, اس لیے بڑے بزرگ جو لوگ ہوتے ہیں نا وہ جلدی نہیں سمجھتے, لیکن جو نوجوان ٹائپ کے ہوتے جلدی سمجھ جاتے, صحیح بات ان کو آسانی سے سمجھ میں آ جاتی. آپ غور کریں, سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 74 75 76 سے پڑھیے 83 تک 84 85 تک, کہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام توحید کو ڈھونڈ رہے ہیں, ایک اللہ کو ڈھونڈ رہے ہیں. تو کیا ہوا, فلما جن علیہ اللیل رعا کوکبا, تو انہوں نے کیا کیا, رات میں ستارے کو دیکھا تو کہا میرا رب ہے, ڈوب گیا تو کہا نا میں نہیں مانتا, چاند کو دیکھا تو کہا میرا رب ہے وہ بھی ڈوب, جی میں نہیں مانتا, سورج کو دیکھا تو کہا حاضہ رب بھی حاضہ اکبر, یہ میرا رب ہے اور یہ سب سے بڑا ہے, وہ بھی ڈوب گیا تو کیا کہا. آیت نمبر 79 میں, انی وجہت وجہ للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین, میں متوجہ ہوتا ہوں, یکسو ہوتا ہوں اس کی طرف جس نے آسمان و زمین کو بنایا ہے, خالص ہو کر اور میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں. توحید ہماری مضبوط ہے کہ نہیں, ایک اللہ کو ماننا اور ایک اللہ کے لیے کوشش کرنا, یہی چیز اصل ہے. تو نوجوان وہی ہے, تحقیق کرتے دیکھتے, اور مثالی نوجوان ایسے بھی آپ کو مل جائیں گے, وہ بہترین سوشل ورکر ہیں, سماج کے لیے کام کر رہے ہیں, اور یہی لوگ کریں گے. اس لیے یوتھ ہر جگہ بنائے جاتے ہیں, جی کام کرنا, ملک کے لیے کام کرنا, سوسائٹی کے لیے کام کرنا, لوگوں کے لیے کام کرنا. موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی جوانی کا تذکرہ اور بچپنے کا بھی تذکرہ ہے, تو بچپنے کا بھی ہے جوانی کا بھی ہے, تو آپ ان آیتوں پر غور کیجئے جس میں جوانی کے بارے میں آیا. تو جوانی کے بارے میں جب آیا ہے تو آیت نمبر 15 16 17 سے آیت نمبر 28 تک جائیے گا, تو اس کے اندر آپ دیکھیے کہ وہ کیسے کام آتے ہیں. موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام راستے سے گزر رہے ہیں, جب راستے سے گزر رہے ہیں تو ایک ان کے قبیلے کا تھا اور ایک فرعون کے قبیلے کا تھا, دونوں لڑ رہے تھے. بلایا موسیٰ, بچاؤ بچاؤ بچاؤ, موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام گئے, فَوَقَزَهُ مُوسَى فَقَزَ عَلَيْهِ, موسیٰ کا گھونسا, موسیٰ کا گھونسا, ایک گھونسا مارا تو سامنے والا مر گیا, ان کی نیت یہ نہیں تھی, مر گیا. تو دیکھیے جھگڑا چھڑانے کے لیے گئے, آج کل کیا ہوتا, سیلفی لیتے, اچھی باکسنگ چل رہی ہے, یہ بھی اچھی فائٹ کر رہا ہے, وہ بھی کر رہا, بہترین سیلفی. ایک آدمی ڈوب رہا ہے تو رپورٹر کیا کرتا, لے کے جاتا اس کے پاس منہ میں مائک, آپ ڈوب رہے ہیں تو کیسا لگ رہا ہے, ارے بھیا ڈوبتے کو پہلے نکالیے گا اوپر کے, مائک کو منہ میں لگا کے پوچھیے گا کیسے ہیں. سیلفی کا زمانہ ہے میرے بھائیوں, لوگوں کے کام آئیے, کام آئیے. موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام گئے, دو لڑکیوں کو دیکھا, پانی پلا دیا. آج کل بھی کچھ لوگ کیا کرتے, بھائی کام تو کر رہے ہیں لیکن مجبوری سے فائدہ, ناجائز فائدہ, جائز فائدہ. پھر اس کے بعد کیا ہوا, موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو گھر لے جایا گیا, پہنچے شعیب علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس, یا شعیب نامی نیک آدمی کے پاس, تو انہوں نے یہ کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ اپنے دونوں بیٹیوں میں سے ایک بیٹی کا نکاح آپ سے کر دوں. اس سے یہ پتہ چلا پردیسی کو اپنی بیٹی دے سکتے لیکن 8 سال رہنا پڑے گا. اس سے یہ بھی پتہ چلا کہ ساس سسر کے یہاں داماد رہ سکتا ہے ان کی خدمت کے لیے, کوئی حرج کی بات نہیں. اگر آج کل رہ جائے, اوہو جورو کا غلام ہو گیا, بیوی کا نوکر ہو گیا, ارے کہاں جا کے بس گیا بھائی, کہاں چلایا, حرج کی کوئی بات نہیں. تو نوجوان ایسا ہے جو ہر ایک کے کام آتا ہے, سماج کے بھی, گھر کے بھی, باہر کے بھی. تو مثالی بنیے, دوسروں کے لیے فائدے کا ذریعہ بنیے, اپنی زندگی کو یوں ہی برباد مت کیجیے. باتیں بہت ساری کرنی تھی, بس آج کے درس میں بس اتنا ہی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے نوجوان کو مثالی نوجوان بنا دے. زور سے بولیے آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.